नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे अदम एतमाद का इजहार कर दिया। काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने पाकिस्तान की तारीख का मुतनाज़ा तरीन फ़ैसला किसके कहने पे कौन से दबाव में आके किया। नाज़रीन, इससे पहले 2018 में जब साकिब निसार साहब फ़ैसले कर रहे थे तो तब भी जो बाअसर हलके हैं, जो पढ़े लिखे हलके हैं, जो बाशऊर हलके हैं, उनका ये कहना था कि साकिब निसार साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। लेकिन तब एक बंदे के पर्सनल अहल और नाअहल होने का मामला था। लेकिन अब यहाँ पे काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने पूरी की पूरी तहरीके इंसाफ को ही नाअहल कर दिया। ये इतना शदीद फ़ैसला किसके दबाव में आकर किया? नाज़रीन, ये हम बताने जा रहे हैं आपको आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम से एक दरख्वास्त जमा करवा रखी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। आज जब उसकी कार्रवाई शुरू हुई तो लतीफ़ खोसा साहब ने कहा कि हम लोग तो आए थे लेवल प्लेइंग फील्ड मांगने के लिए, लेकिन काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने तो हमारा इंतखाबी निशान छीनकर पूरी की पूरी हमारी सियासी जमात को ही नाअहल कर दिया। तो इसके साथ साथ लतीफ़ खोसा साहब का मज़ीद कहना था कि अब हम लोग किसी कानूनी अदालत में नहीं आएंगे, बल्कि अब हम अवामी अदालत में जाएंगे और 8 फरवरी को अपना इलेक्शन लड़ेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान में ये जो गैर यकीनी की सी सूरत हाल पैदा कर दी गई है हमारी अदालतों की तरफ से, नाज़रीन, ये कोई हौसला अफजा चीज़ नहीं है। काजी फ़ायज़ साहब के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने एक रेफरेंस दायर किया था और उस रेफरेंस की बढ़ास निकालते हुए काजी फ़ायज़ ईसा साहब अभी तक नॉन स्टॉप पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ैसले देते आ रहे हैं। अच्छा, अगर हम बात कर लें उस रात की, सैटरडे नाइट की, तो सबसे पहले मुझे आप एक बात, ये मैंने आपको पहले एक प्रोग्राम में बताई थी और आज से तकरीबन 1.5 महीना पहले बताई थी कि कागज़ात नामज़दगी ये जमा होने से 13 या 14 जनवरी को मैंने आपको गालबन डेट दी थी कि 13-14 जनवरी को अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की रजिस्ट्रेशन मनसूख हो गई तो फिर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ क्या करेगी। उसके लिए प्लान बी और सी था, लेकिन उम्मीद थी कि शायद ये ना हो, लेकिन मैंने आपको चूँकि ख़बर दी थी कि ये होने वाला है और फिर वैसे ही हुआ। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये कि आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की आप खूबसूरती चेक करें, उनके टाइम और डेट को चेक करें कि कैसे उन्होंने रात को पहले शाम 5 बजे तक केस सुनते रहे, फिर 7 बजे तक केस सुनते रहे, फिर 9 बजे एंड पे 11 बजे जाके फ़ैसला सुनाया। उससे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान निशानात अलॉट कर चुकी थी, उससे पहले निशानात अलॉट हो चुके थे, यानी कि ये डिसाइड कर लिया गया हुआ था कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को बल्ला नहीं दिया जाएगा और उनको इलेक्शन में शामिल नहीं होने दिया जाएगा। ये तैयारी कर ली गई थी। अगर हम बात कर लें पेशावर हाई कोर्ट के पहले फ़ैसले की, जब पहली मरतबा फ़ैसला दिया तो उन्होंने तब भी कहा था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि आप अपनी वेबसाइट पे बल्ले का निशान अपलोड कर दें, लेकिन नहीं किया गया। फिर उसके बाद जब दोबारा पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया तब भी नहीं किया गया। इट मीन्स दैट कि वेरी क्लियर पोजीशन, इसमें कोई दो राय थी ही नहीं, कोई दूसरा रास्ता था ही नहीं, यानी कि ये प्लान ऑलरेडी बन चुका हुआ था, सिर्फ एग्जीक्यूट होना बाकी था और काजी फ़ायज़ साहब की सरबराही में ये प्लान एग्जीक्यूट हो गया। नाज़रीन, ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है, सिर्फ पाकिस्तान की ही नहीं बल्कि जहाँ जहाँ पाकिस्तानी पूरी दुनिया में इस वक्त मौजूद हैं वो बेचारे शर्मिंदा हैं। हमारी पाकिस्तान की इंसाफ मुहैया करने वाली सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त शदीद मुतनाज़ा सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। 2 सीनियर तरीन जजेस ऑलरेडी रिज़ाइन करके घर जा चुके हैं। नाज़रीन, इस पूरे केस में आप ये देख लें कि जब वो जो इलेक्शन कमिश्नर हैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के नियाज़ी साहब, उन्होंने डाइस पे आके कह दिया, उन्होंने कहा जी कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब, मेरा बेटा आपके पास इंटरव्यू देने आया तो आप उससे पीटीआई के सवालात पूछते रहे। क्या बनेगा ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान का? और ये जो इलेक्शंस हम करवाने जा रहे हैं 2024 फरवरी में, तो इलेक्शन तो हो जाएंगे, लेकिन और मैं आपको मज़े की बात बता रहा हूँ, अभी भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये इलेक्शन नहीं जीतेगी, ना ही मरीम नवाज़ ये इलेक्शन जीतेगी, ना ही नवाज शरीफ ये इलेक्शन जीतेगा। ये इलेक्शन इमरान खान जीतेगा। आपने उससे इंतखाबी निशान तो वापस ले लिया, लेकिन क्या आपने इमरान खान को बैन कर दिया? क्या आपने लोगों के दिलों में से इमरान खान को निकाल दिया? लोगों के दिमागों में से इमरान खान को निकाल दिया? इमरान खान पे तो 2 साल से पाबंदी है, वो टीवी पे नहीं आ रहा, आप उसका नाम नहीं लेने देते, लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान ग्राउंड में मौजूद है और आप लोगों को रात को वो सोने नहीं देता, उसके ख्वाब आपको रात को सोने नहीं देते। नाज़रीन, ये जो पाकिस्तान की तारीख़ में सियासी फ़ैसले हैं, इन्होंने अदालती निज़ाम की
آپ یہ کہہ لیں کہ بربادی کر کے رکھ دی. ہم 140ویں نمبر پہ کیوں ہیں؟ صرف اسی سیاسی مداخلت کی وجہ سے. کبھی وزیر اعظم کو نااہل کر دیا جاتا ہے، کبھی پورے کا پورا نظام لپیٹ دیا جاتا ہے، جس کو لانا ہو اس کے 4 5 کرپشن کے کیسز 1 منٹ میں ختم کر دیے جاتے ہیں. تو اس طرح سے لوگوں میں غلط فہمی پیدا ہو رہی ہے. اور جس طرح قاضی فائز صاحب نے خود کہا تھا کہ اس دن جس دن یہ سنوائی ہو رہی تھی، انہوں نے کہا جی کہ کیا تاثر جائے گا دنیا والوں کو. تو قاضی صاحب آپ کو بھی سوچنا چاہیے تھا کیا. ناظرین، کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کوئی ہمدردی مانگنا چاہ رہی تھی، یا پھر یہ چاہ رہے تھے کہ یعنی کوئی بدماشی کر کے اور اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے تو نشان واپس لینا چاہ رہے تھے. ناظرین، میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان میں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جتنی جماعتیں اس وقت رجسٹرڈ ہیں، سوائے جماعت اسلامی کے کسی بھی سیاسی جماعت کا کوئی سیاسی منشور نہیں ہے. کسی بھی سیاسی جماعت نے کوئی بھی انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروائے. نون لیگ اٹھا لیں، پاکستان پیپلز پارٹی اٹھا لیں. اچھا، پھر ایک اور مزے کی بات، اس دن جب یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ فیصلہ وہ ہو رہا تھا سپریم کورٹ میں، تو پاکستان تحریک انصاف نے پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے نام سے ٹکٹس جمع کروانا شروع کر دیے، جس پہ الیکشن کمشنر آف پاکستان نے ایک میسج جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ ٹکٹ جمع نہیں کرنے. حالانکہ وہ جمع تو ہونے ہی نہیں تھے. ظاہر سی بات ہے، تو سارے جانتے ہیں کہ جہاں اتنی بڑی بڑی پریس کانفرنسز ہو گئی تو یہ پلان تو ایگزیکیوٹ ہو ہی نہیں سکتا تھا. لیکن یہ بھی عمران خان کی سسٹم کو بے نقاب کرنے کی ایک چال تھی، اور انہوں نے وہ اس میں کامیاب رہے، انہوں نے دکھا دیا. اچھا، پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اور پاکستان پیپلز پارٹی، یہ 2 سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ ہیں. آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب دونوں کے ممبرز ہیں. وہاں پہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس طرح کی کوئی صورتحال درپیش نہیں ہوئی اور نہ انہوں نے کوئی اعتراض کیا. لیکن چونکہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو سسٹم سے آؤٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور یہ فیصلہ عوام کی طرف سے نہیں ہے. زیادتی اور ظلم تو یہی ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف، چیف جسٹس آف پاکستان، یا پھر کوئی 10-12 لوگ اور بیٹھ کے اگر یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ یار یہ ہوگا، تو یہ تو کوئی کرنے والی بات نہیں ہے. جب 24 کروڑ عوام یہ نہیں چاہتی، تو پاکستان کے جو اداروں کے افسران بالا ہیں وہ کیسے عمران خان کو آؤٹ کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، عمران خان پہ کیسز چلائیں جیسے کہ اب چل رہے ہیں. ناظرین، پی ٹی آئی نے جو ہی یہ اپنی درخواست واپس لی ہے تو پی ٹی آئی کو الجھانے کے لیے مزید کیسز کا آغاز کر دیا گیا ہے. عدت کے نکاح والا معاملہ ہے، اب آج وہ بھی سنا جا رہا ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ آپ کی گہرائی، آپ کے نیچے گر جانے کی، آپ کی اخلاقی پستی کی یہ انتہا ہے کہ آپ ایک بندے کے نکاح پہ بھی سوالات اٹھا رہے ہیں. اور اس میں خود ہی جو اپلیکینٹ ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ وہ 39 دن کا تو وہ خود کہہ رہا ہے، تو اگر 39 دن بھی ہے تو 39 دن میں بھی وہ ٹھیک ہے. تو اس طرح سے اب عمران خان کے خلاف جو دوسرے کیسز ہوں گے، سائفر ہے، توشہ خانہ ہے، اور بھی جو 140-50 جو ناجائز کیسز، جھوٹے کیسز عمران خان کے اوپر بنائے گئے ہوئے ہیں، وہ اب تیزی سے سنے جائیں گے تاکہ عمران خان کو مزید پریشرائز کیا جائے اور الجھایا جا سکے. اب ناظرین، ہوگا کیا؟ اب آگے سارے لوگ سوالات پوچھتے ہیں کہ اب ہوگا کیا. اچھا، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، سمپل سا فارمولہ ہے، کوئی اتنی لمبی چوڑی راکٹ سائنس نہیں ہے. اب ہوگا یہ کہ انڈاؤٹڈلی پاکستان تحریک انصاف کے جو نومینیٹڈ امیدواران ہیں وہ مقابلے کے لیے جائیں گے، الیکشن میں جائیں گے اور وہ جیت بھی جائیں گے. کھپ جا کے ڈلے گی، رولا جا کے ڈلے گا. ظاہری سی بات ہے، آپ کو پتہ ہے علیم خان صاحب کا جہاز مشہور ہے، آصف علی زرداری صاحب کے بیگز مشہور ہیں. تو جب پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار جیت جائیں گے تو پھر ان کو خریدا جائے گا، اور خریدنے کے بعد پھر ان کو آپس میں شامل کر کے، اور ظاہری سی بات ہے وہ لوٹو لٹیروں کی ایک حکومت بنائی جائے گی، جس سے پاکستانیوں کو ایک مرتبہ پھر دھوکہ دینے کی کوشش کی جائے گی، اور آئندہ 5 سال میں پاکستانیوں کی عزت نفس اور ان کی جو بچی کچی ہماری ساکھ ہے دنیا میں، اس کو برباد کیا جائے گا. میاں محمد نواز شریف صاحب اس سارے پروجیکٹ کو لیڈ کریں گے. لیکن میں آپ کو بڑے مزے کی بات بتا رہا ہوں کہ یہ تو ایک طرف کی پلاننگ ہے، دوسری جانب کی پلاننگ آپ نہیں جانتے کہ دوسری جانب کی کیا پلاننگ ہے. کیونکہ کبھی بھی آپ کا دشمن چاہے کتنا ہی وہ پھنسا ہوا کیوں نہ ہو، کتنا ہی وہ ماڑا کیوں نہ ہو، لیکن دشمن دشمن ہی ہوتا ہے اور آپ کو وہ بیٹھنے نہیں دے گا. اور اس وقت آپ کا پالا ایک انتہائی طاقتور انسان سے پڑا ہے، اور طاقتور اس لیے نہیں کہ کوئی اس کے پاس کوئی گنز ہیں یا بندوقیں ہیں، نہیں، طاقتور اس لحاظ سے کہ اس کے پاس عوامی سپورٹ ہے، اس کے پاس ڈٹرمینیشن ہے، اور وہ ڈٹ کے کھڑا ہے، اور یہ ہے عمران خان ہے. اور عمران خان اس سارے کے ساری جو چالیں ہیں اس کو ناکام بنانے کی اہلیت رکھتا ہے، اور وہ کر رہا ہے. کتنی کو دیر آپ رکھ سکتے ہیں عمران خان کو؟ رکھیں آپ جب تک. قاضی صاحب کے 6-7 مہینے پڑے ہیں، 6-7 مہینوں میں قاضی صاحب اور کیا کر لیں گے؟ جو انہوں نے کرنا تھا وہ تو انہوں نے کر دیا، اور پاکستان کے متنازع ترین چیف جسٹس ہونے کا اعزاز اپنے نام انہوں نے کر لیا.
ثاقب نثار صاحب کو باتیں کرتے تھے، لیکن ثاقب نثار کو آپ بہت پیچھے چھوڑ کے بہت آگے نکل گئے ہیں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ میں آپ کو پھر دوبارہ کہتا ہوں، ووٹ اس جماعت کو ڈالیں جس جماعت کے پاکستان کے ساتھ کوئی نہ کوئی بہتری کے چانسز وابستہ ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون نواز شریف صرف اپنے کیسز بچانا چاہتا ہے، آصف علی زرداری صاحب اپنے کیسز بچانا چاہتے ہیں۔ ایک ہی بندہ ایسا ہے جو اس ملک کو بھنور سے نکال سکتا ہے، اور وہ ہے عمران خان۔ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا، پھر دوبارہ نہیں کہہ رہا کہ آپ عمران خان کے سپورٹرز کو ووٹ ڈالیں، ووٹ آپ اس بندے کو ڈالیں، اس سیاسی جماعت کو ڈالیں جو ملک کے لیے بہتر ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔